چیز کو بلایا ہوا تو مجھے بھی بلا لیا. ہر حال جس دن ہتھے چڑھ جانا خان چھپڑا کلا نکل دی اپنے آلو کے پھڑو مینو مطلب لیکن یہ ان کی خواہش ہی رہے گی ایک لمحے میں فارغ کرے گی سپریم کورٹ. چلو کوئی نہیں سارے نے ایتھے ہی رہنا.